صراط مستقیم چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، بیل بٹن کو لازمی پریس کرے گا تاکہ تازہ ترین خبر جیسی اپلوڈ ہو فوری طور پہ آپ لوگ کو مل سکے۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ دوستو ایک تازہ ترین خبر آپ لوگوں سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ دوستو جیسے آپ لوگ جانتے ہیں کہ سعودی عرب میں بہت سارے افراد جو ہے وہ ذاتی ملازمین ہیں سعودی شہریوں کے، جس میں مزروں پہ کام کرنے والے افراد ہیں، ان کے پرسنل ڈرائیورس ہیں، خدامہ ہیں، اور وہ میل خادم افراد ہیں جو کہ سعودی شہری جو بڑی عمر کے ہیں ان کی ہیلپ کے لیے ان کے گھروں میں رکھے جاتے ہیں۔ دوستو ان سارے افراد جو ڈومیسٹک ورکر کہلاتے ہیں، ان کے لیے محکمہ پاسپورٹ نے ایک خوشخبری سنائی ہے جو آپ لوگوں سے میں شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ کچھ تفصیل اس کی اس طرح سے ہے کہ دوستو محکمہ پاسپورٹ نے اعلان کیا ہے کہ سعودی شہری کے جو ذاتی ملازمین ہیں، جس میں اس کا ڈرائیور، اس کے خدامہ، خدام اور مزروں پہ کام کرنے والے، عامل مویشی، عامل مزرہ وغیرہ میں جو بھی لوگ کام کرتے ہیں، اور جو ضعیف سعودیوں کی ہیلپ کے لیے جو ورکر، ڈومیسٹک ورکر رکھے جاتے ہیں، اگر وہ چھٹی جاتے ہیں تو ان کو پہلے پرابلم یہ ہوتی تھی کہ ان کو جو بھی اپنے فائنس ہوتے تھے ان کے اگینسٹ، چاہے وہ ٹریفک کا فائن ہو یا ان کے موبائل سے ریلیٹڈ کوئی فائن ہو، اس لحاظ سے جو بھی کوئی ڈومیسٹک ورکرس ہوتے تھے ان کو پہلے کلیئر کرانا پڑتا تھا۔ کیونکہ سعودی عرب میں رول ہے کہ آپ جب فائنل ایگزٹ جاتے ہیں یا آپ چھٹی بھی جاتے ہیں تو آپ کو یہ سارے اپنے فائن کلیئر کرانے پڑتے ہیں، اپنے اقامے پہ کلیئر کرانا ہوتا ہے۔ دوستو پاسپورٹ ڈپارٹمنٹ نے یہ کلیئر ابھی اناؤنسمنٹ کی ہے کہ وہ لوگ جو کہ ڈومیسٹک ورکر ہیں، سعودی شہریوں کے ذاتی ملازم ہیں، اگر وہ چھٹی جاتے ہیں سعودی عرب سے تو ان کو ایئرپورٹ پہ کوئی مشکلات نہیں ہوگی، وہ اگر ان کے اوپر کوئی ٹریفک کا فائن ہے بھی تو اس کو بغیر کلیئر کرائے وہ چھٹی جا سکتے ہیں، اس سلسلے میں ان کو ایئرپورٹ پہ کسی قسم کی پرابلم نہیں ہوگی۔ دوستو ایک تازہ ترین خبر تھی جو آپ لوگوں سے شیئر کی ہے۔ میرے چینل صراط مستقیم کو سبسکرائب کرے گا، لائک اینڈ شیئر کرے گا، بیل بٹن کو لازمی پریس کرے گا تاکہ تازہ ترین خبر جیسی اپلوڈ ہو فوری طور پہ آپ لوگوں کو مل سکے، اور فیس بک اور ٹویٹر پہ بھی مجھے فالو کر سکتے ہیں جس کا لنک ڈسکرپشن میں نے دیا ہوا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، السلام علیکم۔